حسنین اور مصطفیٰ اور ان کا نمبر آیا ہے مصطفیٰ مصطفیٰ حسنین آپ وہ والا اٹھاؤ نا ادھر سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں عمران علی مدینہ منورہ سے اور اس وقت موجود ہوں مدینہ منورہ کے ایک عید ملن پارٹی میں جو بچوں کے لیے خاص طور پر رکھی گئی ہے یہ دیکھیں سامنے یہ سارے بچے ابھی آ رہے ہیں اور پیچھے جو خیمہ ہے بڑوں کے لیے اور کرسیاں بڑوں کے لیے رکھی ہیں اور یہ چھوٹے بچوں کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کھلونے اور گفٹ وغیرہ تیار کیے گئے ہیں جو ابھی یہاں پہ تیار ہو رہے ہیں مختلف کھلونے بچوں کے لیے رکھے گئے ہیں یہاں پہ یہ عید ملن پارٹی کے حساب سے جو سیٹ اپ کیا گیا ہے مدینہ منورہ کے مختلف محلوں میں محلے والوں کی طرف سے یہ ہوتا ہے اور یہ ساری ارینجمنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سامنے دیکھیں تو یہ انتظامیہ ہے جو یہ ساری چیزیں ارینج کر رہی ہے یہاں پہ بچوں کے ساتھ خاص طور پہ گیم کھیلے جائیں گے اور کچھ سوالات یا ان کے جوابات کے بعد ان کو یہ گفٹ دیے جائیں گے اور بچوں کو خوش کرنے کے لیے بہت اچھا اقدام ہے اور محلے میں جو گیدرنگ ہے خاص طور پہ بچوں کی اور بڑوں کی وہ بھی اگر کہا جائے تو بہت بہترین اور بہت اچھا اقدام ہے جی یہاں پہ بچوں کے سب کو ایک نمبر دیا گیا تھا اب یہاں سے یہ نمبر لیتے جائیں گے اور بچوں سے پوچھتے جائیں گے کچھ سوالات نمبر کے حساب سے یہاں سے بچوں کو بتاتے جائیں گے کہ کون سا نمبر کن کے پاس ہے ان سے سوالات جوابات کیے جائیں گے تحية قوية للجميع يا شباب تحية قوية تحية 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 صبر قوي يلا خذوا جوال استاهل دونوں بچے جو ہیں بلون بڑی جلدی کھلا نہیں پائے تو ان کے بلون پھوڑ کے ان کو پھر گفٹ دیا گیا اب دوسرا نمبر دیا جا رہا ہے اور دوسرے بچوں کو 70 رقم 70 تعال يلا 77 اعطوني باللونتين بسرعه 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 يلا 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 پیچھے آپ خیمہ دیکھ رہے ہیں اس میں بڑے جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں خاص طور محلے کے بڑے جو ہیں اور بڑے لوگ جو بھی آئے سب کے لیے گیٹ کھلا ہوا ہے اور خاص طور پہ یہ پروگرام جو ہے بچوں کے لیے رکھا گیا ہے کچھ بچے جو ہیں یہاں پہ گیم کھیلنے کے لیے یہاں پہ حسنین اور مصطفیٰ بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس بھی ان کا نمبر ہے دیکھتے ہیں ان کا نمبر کب آ رہا ہے ان کو بھی جو ہے بلون دیے گئے ہیں جو بلون جلدی پھلائے گا اس کو پھر انعام دیا جائے گا اور ادھر سے چیئر اپ کرنے کے لیے بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ اب دیکھتے ہیں کون جلدی بلون پھلاتا ہے یا کس کا جلدی بلون پھوٹتا ہے یہ جیت گیا پہلے والا سب سے پہلے یہ آیا یہ دیکھ رہے ہیں بچوں کے ساتھ گیم مزاق بھی ہو رہا ہے اس کے ساتھ اور جو پھلا نہیں پا رہا اس کا جو ہے بلون پھوڑ کے پھر ان کو ادھر گفٹ کے لیے بھیجا جا رہا ہے کہ بھائی گفٹ لیتے جائیں تو اس کا پھوڑ دیا گیا ہے ابھی یہاں پہ گفٹ لینے جا رہے ہیں اور اپنی مرضی کا گفٹ لے رہے ہیں سب سے بڑی بات یہ ہے اب مقابلے کے لیے لڑکیوں کو بلایا گیا ہے بچیوں کو اب ان کا مقابلہ ہوگا اب دیکھیں ان کو کیا دیا جا رہا ہے ان کو بھی بلون دیے جا رہے ہیں یا کوئی اور مقابلہ ان کا ہوگا ساتھ میں تو یہ کارٹون بھی یہاں پہ ساتھ ان کے دیے گئے ہیں جو بچوں کو چیئر اپ کر رہے ہیں اور بچوں کو ہنسانے کے لیے خاص طور پہ یہاں پہ کھڑے ہیں تو ان کے لیے یہاں پہ گیم تیار کیا جا رہا ہے اب دیکھیں کون سا گیم تیار ہو رہا ہے ان کو بولا جا رہا ہے تیار ہے تو بولیں یس تیار ہے تو یہ رنگ یہاں پہ رکھی گئی ہیں اور دیکھیں ان کو کیا کہہ رہے ہیں اچھا یہاں پہ ان کو کلر چوز کرنے کے لیے بولا جا رہا ہے کہ کلر چوز کریں ایک کلر کا یہاں پہ بولا جا رہا ہے وہ چوز کریں اور بچے جا کے وہ کلر چوز کر رہے ہیں تو ابھی ریڈ کلر کا بولا گیا تھا تو بچوں نے جلدی بھاگ بھاگ کے ریڈ کلر چوز کیا ہے اور ریڈ کلر اٹھا گئے تو جو رہ گئے ہیں وہ ہار گئے جو کلر رہ گئے وہ جیت گئے لیکن تحفہ جو ہے سب کو ملے گا ان کے لیے بولا یہ بچے کیوں ناراض ہیں اس نے بھی گفٹ لیا ہے دوبارہ چار بچے منگائے گئے اور رنگ میں کھڑا کیا گیا ان کو اب دیکھیں ان کا کون سا گیم ہے اور کون جیتا ہے یہ کر کے دکھا رہے ہیں ان کو اول واحد يوصل للنهاية هو الفائز شوفوا الطريقة شوفوا الطريقة واحد واحد اتنے تلاتا ایک دو تین اور بچے شروع ہو گئے کھیلنے میں
اتبعوا معايا يا سلام شوفوا هنا لا لا ايوه اطلع يا سلام اسرع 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 لا لا تعال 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 ارجع ارجع يلا بسرعه هاي اسرع يا سلام اسرع امين الفايزين احمد احمد جدي ان تينو سي यहाँ पे गिफ्ट रिसीव करेगा और बाकी तीनों को भी गिफ्ट दिया जा रहा है यहाँ पे ये जी हसनैन और मुस्तफ़ा दोनों आए हैं गेम खेलने के लिए इन बच्चों में से और इनका नंबर आया है इस वक्त यहाँ पे रिंग रखी गई है और बच्चों को ये दिए गए हैं कि यहाँ पे जो है आप ये रिंग उठा के इनमें तरतीब करके रखने हैं और वापस आना है देख रहे हैं हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं मुस्तफा मुस्तफा हसनैन आप वो वाला उठाओ ना उधर से आप उधर से उठाओ वो खाली रखा है गलत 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 निकालो निकालो उसको उसको डालो بلو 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 اٹھاؤ بلو واپس جاؤ بھاگو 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 خطا يلا عدلوا لهم يا شباب هيا هيا سعدون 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 ابھی بھی غلط ڈالے ہیں ابھی ان کو سیٹ کر کے دے رہے ہیں اس سے بڑا یہ والا یہ والا یہ والا ریڈ والا یلو والا وہ تین بچے جو ہیں وہ سیٹ کر کے چلے گئے اب حسنین بھی سیٹ کر کے چلا گیا باقی مصطفیٰ پھنس گیا ہے یہاں پہ اور مصطفیٰ کی تھوڑی جو ہے مدد ہو رہی ہے یہاں پہ اللہ اس کا بھی سیٹ ہو گیا سارا اب گفٹ کی طرف بھیجا جا رہا ہے ان کو اور یہ گفٹ لیے جائیں گے اوکے ان کو بھی گفٹ مل گیا حالانکہ مصطفیٰ جو ہے سب سے آخر میں آیا ہے اب یہ اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوئے جاتے ہیں گیم کھیلی آپ نے کر لیا تھا پر حسنین مصطفیٰ جو ہے وہ آخر میں رہ گیا تھا اور نہیں کر پایا ہے نا کیا کیا ملا آپ کو جائزہ شباب اعطوا جائزہ ماشاءاللہ دونوں نے یہ اپنی مرضی سے اٹھایا اچھا آپ نے اپنی مرضی سے اٹھایا آپ کو اچھا لگا ہے یہ اچھا لگا ہے یہ اچھا لگا ہے تو چلے کبھی آپ تھوڑا اس سے کھیلیے گا کبھی تھوڑا اس سے آپ کھیلیے گا ٹھیک ہے دونوں مل کے کھیلنا صحیح ہے ان بچوں کو ریڈی کیا جا رہا ہے اور ان سے بھی پوچھا جا رہا ہے کہ ریڈی ہے یہاں سے زیادہ آوازیں آ رہی ہیں تو ان کو بول رہے ہیں کہ دیکھیں آپ لوگ جیسے سو رہے ہیں تو ان کے لیے بال یہاں پہ رکھے گئے اور جو بھی یہ بال اٹھائے گا اس کو گفٹ ملے گا بچے زیادہ ہیں اور بال کم ہیں دیکھیں کون کون سے اٹھا رہا اس نے بولا جیسے ہی میں ایک دو تین بولوں تو نکل جانا جیسے ہی اس نے ایک دو تین بولا وہ نکل گیا لیکن وہ ابھی سمجھا رہا تھا اور بتا رہا تھا اب دیکھیں بچوں کو جلدی ہے بڑی بال اٹھانے کی یہ بات ایک بچے نے دو دو اٹھائے اب اس کو سب سے پہلے بھیجا گیا ہے اپنا گفٹ لینے کے لیے یہاں سے بچوں کو گفٹ دیا جا رہا ہے اور سب سے بہترین آپشن یہ ہے کہ ان کو چوز کرنے کا آپشن دیا گیا ہے کہ جو آپ چوز کریں وہ آپ گفٹ اٹھا سکتے ہیں اور بچے کو جو گفٹ پسند آ رہا ہے وہ اپنا گفٹ اٹھا کے اپنی جگہ پہ بیٹھا ہے واحد اثنين ثلاثة يلا أسرع واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة يا سلام سبعة يا سلام أسرع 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 ثمانية بيسبقك تسعة ولا جيت يا سلام أخذت عيدية من بابا السلام عليكم
السلام عليكم. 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 الأولاد تعالوا من هنا كده صف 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 الكل ياخذ الكل ياخذ اعطي حبه حبه اس وقت بچو كده اوقفوا صف هنا عبد العزيز اوقفوا صف تجاريه يلا اوقفوا لا ولو خليه يوقف هنا ابي ساره بچو يلا تعال خذ جائزه يلا تعال هنا تعال هنا اوقف هنا البنات تعالوا من هنا يا شيخ محمود حامد لقيت تو مجھے املی وغيرها ہے جو ہم لوگ کھاتے ہیں نا देखते हैं वैसे तो टॉफीज वगैरह दे रहे हैं टॉफीज दी हैं कार्ड बलून्स भी दो और लड़कियों को उधर देना सब सब लड़कियों को उधर दे उधर लड़कों को दे इसने एक ले ली भाई इन लोगों ने ले लिया अभी आपको बताना है इसमें क्या क्या है شكرا لكم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ابھی ہم اپ کو بتاتے ہیں اس کا کیا کیا ہے چاہیے یہ ہے یہ پتہ نہیں کیا ہے اس کا نام مجھے نہیں پتہ کیک جیسا ہے پاپڑ واپڑ لگ رہا ہے اندر چاہیے سب جیسی چیز ہے یہ ہے لولی پاپ کولڈ ڈرنک والا اور ابھی ایک اور چیزیں بھی ہیں یہ آگئی ڈنگ ڈانگ ببل بلون تو اس کے اندر یہ آگئی ایک چاکلیٹ بس اتنی چیزیں تھی ابھی ایک انکل نے ہمیں ایک ایک جگہ کا سکہ دیا یہ رہے ان کو دیا ہے اور وہ انکل وہ رہے اس طرف دیکھیں کہ کھانے کا انتظام ہو رہا ہے یہاں پہ سب کے لیے جو انتظامیہ تھی یہاں پہ اور ہمارے لیے بھی خاص طور پہ یہ مٹھائیاں کھجوریں اور کچھ بسکٹس ہیں جو رکھے جا رہے ہیں یہاں پہ اور اس کے علاوہ جو انہوں نے باہر آرڈر دیا ہے خاص طور پہ میرے خیال میں بروسٹ ہے یہ سفرہ ہے اور یہ ہاف بروسٹ ہے تین بروسٹ رکھے گئے ہیں اور ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں مصطفیٰ حسنین محمد عبد المجید اور میں میرنڈا سیون اپ اور ایک اور وہاں پہ میرنڈا دا پیپسی ٹھیک ہے پھر کھانا شروع کریں آپ اب ہم کھانا شروع کرتے ہیں اور کھانے کے بعد تھینک یو اب ہم کھانا شروع کرتے ہیں اور کھانے کے بعد آپ سے ملاقات کرتے ہیں تو جی ویور سے دیکھ کر آپ کو مزہ آیا ہوگا خاص طور پہ بچوں کی پارٹی کے حساب سے اور جو بھی بچہ دیکھ رہا ہوگا خاص طور پہ اس کو بھی مزہ آیا ہوگا تو اس وقت جو ہے اس عید ملن پارٹی کا اختتام ہو چکا ہے اور ہم بھی اب گھر نکلنے کی تیاری کر رہے ہیں تو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریے گا اور آپ بتائیں آپ کو مزہ آیا جی بہت مزہ آیا اچھا کیا کیا نام ملا اچھا اپنی مرضی سے لیں آپ کو خود دیا انہوں نے اچھا چلیں ٹھیک ہے تو اب چلیں گھر ختم کریں بولیں ویورس کو ویورس آپ لائک سبسکرائب شیئر اور کمنٹ ضرور کریے گا اوکے ٹا ٹا بائے بائے اللہ حافظ اللہ حافظ